ضروری اعلان یہ ہے کہ آج بزمی حضرت سید معشوق اللہ شاہ سرخلیف رفاعی احمد القادری کا جشن سندل عرصہ شریف منایا گیا اور سندل بھی ماشاءاللہ بڑی اچھی طرح سے ہوا اور ہمارے پیر مرشد الحاظ سید صغیر اللہ شاہ صدر سرخلیف رفاعی احمد القادری کلونڈا شریف اور پیر مرشد حضرت سیدنا سجاد نشین حضرت تاج بابا حضرت خواجہ رکن الدین احمد حسینی سہروردی کلونڈا شریف سے دونوں صاحبوں کے زیر نگرانی میں تمام جمع جمع اللہ کے شاہ بانوا شاہ رفاعی شاہ جلال شاہ اہل طبقات کے روبرو یہ سندل پہلا سندل سید معشوق اللہ بابا کا ہوا ہے. میں آپ لوگوں سے التماس کر رہا ہوں اور لنگر کا بھی انتظام کیا گیا ہے تمام لوگوں کو اور ٹھیک 10 بجے ہندوستان کے مشہور قوال جناب محمد علی تبریز کی محفل سماع قوالی بھی رکھا گیا ہے. یہ زیر انتظام شبیر انصر میرے بھائیوں کی جانب سے کیا گیا ہے اور کیجین قوالی سینٹر رضوان کی جانب سے یہ قوالی کا پروگرام رکھا گیا ہے. آپ تمام کا میں آپ جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں سب کا بھی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں اور ذرا نوازش آپ لوگوں کی محبت یہاں تک آئے ہیں بارگاہ الٰہی میں میں آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. السلام علیکم. شیخ سید میرا محدود مسجد پر مسجد اندر سے سلطان احمد کے لیے رحمۃ اللہ مسجد کو فضل رسول اللہ کی مزید برزمی جدل حضر حسین مولانا مولی سکلین ابل قاسم محمد ابن عبداللہ نور اللہ یا یوم میں تکونا دین علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ مردہ چرے ادا پہنچے پروردگار لا فتح الا الہ سیف اللہ ذوالفقار شاہ من سلطان عالم سید احمد کبیر قادر من جماعت نیا غوث اعظم دستگیر ہر بلا رب باشی دین دعا قادبات یا علی سید دلی کو انتقا علیل و دہار ربنا اتنا فی الدنیا حسنتو کلا غفیتو کن عذاب النار الا ان اولیاء اللہ لا فقد هم یحزنون الذين امنوا كانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.